عظمت آل نبی عظمت آل نبی بھول نہ جانا لوگو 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 تم کسی غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو تم کسی غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو تم کسی غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو تم کسی غیر کی باتوں میں نہ آنا لوگو جب فرشتہ آئے اجل سنی کا تعارف پوچھے جب فرشتہ آئے اجل سنی کا تعارف پوچھے سب کہیں کہ یہ گدائے در زہرا ہے بتانا لوگو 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 اور جس کی عظمت توجہ کیجئے گا جس کی عظمت پہ فدا سارا زمانہ جس کی عظمت پہ فدا ہے سارا زمانہ دیکھو ایسا لجپال ہے سادات گھرانا لوگو ایسا لجپال ہے سادات گھرانا ایسا لجپال ہے سادا تی گھرانا لوگو قبل غور سے وقت آ جائے وقت آ جائے اگر دین پہ کوئی ایسا وقت آ جائے اگر دین پہ کوئی ایسا سر کٹا دے نہ مگر سر نہ جھکانا لوگو سر کٹا دے نہ مگر سر نہ جھکانا لوگو سر کٹا دے نہ مگر سر نہ جھکانا کٹا دین مگر سر نہ جھکانا لوگو سر کٹا دین مگر سر نہ جھکانا
سر نہ جھکانا لوگو بہت ہی پیارا شیر ادران بھائی عطاف بھائی سنیے گا شیر قاری صاحب آپ لوگوں کی سماعتوں کی نظر ہاں میرے ہونٹوں پہ ہے بس ناد نبی ناد علی میرے ہونٹوں پہ ہے بس ناد نبی ناد علی ہے میرا کام یہ پیغام میں بتانا لوگوں ہے میرا کام یہ پیغام میں بتانا میں یہ پیغام میں بتانا لوگوں اپنے منگتوں کو وہ مایوس نہیں کرتے ہیں کیوں ٹلی سبحان اللہ اچھی آواز اللہ کو سبحان اللہ اپنے منگتوں اپنے منگتوں کو وہ مایوس نہیں کرتے ہیں اپنے منگتوں اپنے منگتوں اپنے منگتوں کو وہ مایوس نہیں کرتے ہیں میرے سخیوں کا ہے لجپالے گھرانا لوگوں میرے سخیوں کا ہے لجپالے گھرانا میرے سخیوں کا ہے لجپالے گھرانا گھر یہ چاہو گھر یہ چاہو کہ تمہیں گھر یہ چاہو گھر یہ چاہو گھر یہ چاہو کہ تمہیں عزت و توقیر ملے بلند آواز سے کہہ سبحان اللہ آتے بھائی آپ کے لیے ہاں گھر یہ چاہو گھر یہ چاہو کہ تمہیں عزت و توقیر ملے اہل سعادت کو آنکھوں پہ بٹھانا اہل سعادت کو آنکھوں پہ بٹھانا لوگوں عظمت